أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. قال فرعون وما رب العالمين. معزز حاضرین، ایمانیات سے متعلق ہماری گفتگو چل رہی ہے. پچھلے درس میں ہم بدترین لوگ اللہ کی نظر میں قیامت کے دن کون ہیں اس پر گفتگو ہوئی تھی. آج انشاءاللہ العزیز اللہ پر ایمان، یعنی ایمانیات میں جو ایمان کے 6 ارکان ہیں اس پر ہماری گفتگو ہوگی. ایمان کے کل 6 ارکان ہیں: اللہ پر ایمان، فرشتوں پر ایمان، رسولوں پر ایمان، کتابوں پر ایمان، قیامت کے دن پر ایمان، اور تقدیر کے اچھے یا برے ہونے پر ایمان. اس سے پہلے درس میں یہ بات واضح ہوئی تھی کہ اسلام اور ایمان میں فرق یہ ہے، اگر دونوں اکٹھا ہوں تو اسلام سے مراد ظاہری اعمال ہیں، جیسے نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج. ایمان سے مراد باطنی اعمال، یعنی قلبی امور سے اس کا تعلق ہے، جیسے اللہ پر ایمان، فرشتوں پر ایمان، کتابوں پر ایمان، رسولوں پر ایمان، قیامت کے دن پر ایمان، تقدیر کے اچھے اور برے ہونے پر ایمان. ایک مسلمان مکلف پر ضروری ہے کہ یہ بنیادی اعتبار سے 11 ارکان پر ایمان رکھیں، ان کو جانیں. ہر مسلمان پر جاننا ضروری ہے. 11 اسلام کے 5، یعنی لا الہ الا اللہ کا اقرار، نماز قائم کرنا، زکاۃ دینا، روزہ رکھنا، حج کرنا اگر استطاعت ہو. اسی طرح سے ایمان کے 6 ارکان، کل ملا کر 11 ارکان ہوتے ہیں جسے ہر مسلمان مکلف جاننا ضروری ہے. ہم جانیں گے آج اللہ پر ایمان. اس سے متعلق اللہ پر ایمان یہ انتہائی اہم رکن ہے، بلکہ پورے ایمان کی اساس اسی پر ہے. جب تک اس کی تکمیل نہیں ہوتی اس وقت تک دیگر ارکان جیسے فرشتوں پر ایمان، کتابوں پر ایمان، رسولوں پر ایمان سب بیکار اور فضول ہو جائے گا، جب تک کہ ہم اللہ تعالیٰ پر ایمان مکمل نہیں رکھتے. کیونکہ جب تک اللہ تعالیٰ پر ایمان صحیح نہیں ہوگا تو دیگر امور پر ایمان لانا ایک مومن کے لیے اس کے ایمان میں اضطراب آ جائے گا، اس کے ایمان میں خلل آ جائے گا. لہذا ایمان باللہ اصل الاصول ہے، پورے ایمانیات کی اساس ہے. ایمان باللہ یعنی اللہ پر ایمان 4 چیزوں سے تکمیل ہوتا ہے. اللہ پر ایمان لانے کے لیے 4 چیزوں کا جاننا ضروری ہے، 4 چیزوں پر ایمان رکھنا ضروری ہے. نمبر 1، اللہ کے وجود پر ایمان لانا کہ اللہ تعالیٰ موجود ہے. اللہ تعالیٰ کی ربوبیت پر ایمان لانا، یعنی جسے ہم دوسرے الفاظ میں توحید ربوبیت کہتے ہیں. نمبر 3، اللہ تعالیٰ کے الوہیت پر ایمان لانا جسے توحید الوہیت کہتے ہیں. نمبر 4، اللہ تعالیٰ کے اسماء و صفات پر ایمان لانا جسے ہم توحید الاسماء و صفات کہتے ہیں. اللہ تعالیٰ کے وجود پر ایمان لانا، جو شخص اللہ تعالیٰ کے وجود کا منکر ہے وہ مومن نہیں ہو سکتا. جس نے اللہ کے وجود کا انکار کر دیا گویا وہ مومن ہو ہی نہیں سکتا. اور یہ بات معلوم ہے کہ ہر شخص اللہ تعالیٰ کے وجود کا منکر ہو بھی نہیں سکتا. اگر کوئی انکار کر رہا ہے تو بس زبان سے انکار کرتا ہے، دل میں اس کے ودیعت ہے یہ بات کہ اللہ تعالیٰ رب العالمین موجود ہے. فرعون جیسا بڑا شخص جو یہ کہتا تھا وما رب العالمین، رب العالمین کیا ہے،
بلکہ یہ کہتا تھا انا ربکم الاعلا، میں تمہارا بڑا، میں رب ہوں تمہارا۔ یہ اقرار کرنے والا، یہ کہنے والا، اسی کے تعلق سے اللہ تعالیٰ اس کے اور اس کے ماننے والے فرعونی لوگوں ان کے متعلق اللہ نے قرآن میں فرمایا وجحدوا بها واستيقنتها انفسهم، یہ زبان سے منکر ہیں، زبان سے منکر ہیں، انکار جو کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ کا، وما رب العالمین، یہ زبان سے منکر ہیں بلکہ ان کے دلوں میں، سچے دل میں باقاعدہ طور پر اللہ تعالیٰ کی شریعت کو یہ لوگ تسلیم کرتے ہیں۔ یہی موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اس سے مخاطب ہو کر کے کہے فرعون سے، کیا کہا؟ قال لقد علمت ما انزل هؤلاء الا رب السماوات والارض بصائر۔ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ تو جانتا ہے فرعون، لقد علمت ما انزل هؤلاء الا رب السماوات والارض، یہ سب چیزیں نازل کرنے والی صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہی ہے جو آسمان و زمین کا رب ہے، یہ بات تو دل میں جانتا ہے۔ الغرض کوئی انسان رب کے وجود کا انکار نہیں کر سکتا، اس کا انکار محض زبانی اور عقلی طور پر اس کا انکار ہوتا ہے، بلکہ دل میں ہر انسان کے یہ بات ودیعت ہوتی ہے کہ رب العالمین موجود ہے، ورنہ یہ کائنات، خود انسان کی تخلیق، کوئی نہ کوئی اس کا ایک خالق ہے۔ اب وہ خالق کون ہو سکتا ہے؟ اللہ تعالیٰ ہو سکتا ہے۔ بإذن اللہ تعالیٰ آگے کے درس میں انشاءاللہ اللہ کے وجود کے اثبات پر انشاءاللہ عقلی اور شرعی دلیلیں آپ کے سامنے پیش کی جائیں گے۔ دوسرا، اللہ کی ربوبیت پر ایمان لانا ہے، اللہ تعالیٰ کی ربوبیت پر ایمان لانا، جسے ہم دوسرے لفظ میں توحید ربوبیت بھی کہتے ہیں۔ توحید ربوبیت تین چیزوں سے مکمل ہوتا ہے، نمبر ایک خالق، نمبر دو مالک، اور نمبر تین مدبر۔ یعنی اللہ تعالی ہی اکیلا اس کائنات کا خالق ہے، کوئی بھی رتی برابر بھی اس کائنات کی تخلیق میں نہ کوئی مددگار ہے اور نہ رتی برابر بھی کوئی اور نے اس کائنات کی تخلیق کی۔ مثال کے طور پر اگر کوئی یہ عقیدہ رکھتا ہے پوری کائنات اللہ نے بنائی سوائے یہ دو گز زمین یا ایک گز زمین چھوڑ کر، اس کا خالق کوئی دوسرا ہے، تو مان لیں کہ اس نے اللہ تعالیٰ کی ربوبیت کا انکار کر دیا۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ اس کائنات کا اکیلا واحد مالک ہے، رتی برابر بھی، ایک گز برابر بھی کوئی اللہ کے ساتھ ملوکیت میں نہ شریک ہے نہ کوئی اور اس میں مالک ہے۔ اگر کسی نے اتنا برابر بھی عقیدہ رکھ لیا گویا وہ توحید ربوبیت کا انکار کر رہا ہے۔ مدبر، اللہ تعالیٰ اکیلا اس زمانے کا، اس کائنات میں جو کچھ ہو رہا ہے، حتیٰ کہ ایک پتا بھی ہل رہا ہے، حتیٰ کہ ایک تنکا بھی اڑ رہا ہے، سب رب العالمین کی اجازت سے اور اللہ تعالیٰ ہی اس کی ہیر پھیر کر رہا ہے۔ جیسا کہ حدیث قدسی میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں یؤذینی ابن آدم، ابن آدم مجھے تکلیف اذیت پہنچاتا ہے، وہ زمانے کو گالی دیتا ہے، یسب الدہر وانا الدہر، زمانے کو گالی دیتا ہے جبکہ زمانہ میں ہی ہوں، یعنی زمانے کی ہیر پھیر میں ہی کرتا ہوں، یہ موسموں کی تبدیلی، ہاں یہ موسموں کی تبدیلی، یہ برسات برسانا، یہ ہواؤں کا لانا، یہ دھوپ کا لانا، یہ ٹھنڈی کا لانا، یہ سب کچھ ہیر پھیر تصریف اللہ رب العزت ہی کرتا ہے۔ اگر کوئی اس میں رتی برابر بھی عقیدہ یہ رکھ لیا کہ اس کائنات کی ہیر پھیر میں کسی اور کا دخل ہے، اس کائنات کی تخلیق میں کسی اور کا دخل ہے، تو گویا اس نے ایمان کا ہی انکار کر دیا باقی چیزوں۔ کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَمَن يَكْفُرْ بِالْإِيمَانِ فَقَدْ حَبِطَ عَمَلُهُ، جس نے ایمان باللہ کا کفر کیا، انکار کیا، ایمان نہیں لایا، فَقَدْ حَبِطَ عَمَلُهُ، اللہ تعالیٰ اس کے عمل، فَقَدْ حَبِطَ عَمَلُهُ، اس کے عمل برباد ہو گئے۔ الغرض معلوم یہ ہوا توحید ربوبیت یعنی اللہ تعالیٰ کی ربوبیت، یہ گویا بقیہ دو قسموں کے لیے اصل اصول ہے۔ اس توحید الوہیت میں داخل ہونے کے لیے سب سے پہلے توحید ربوبیت کا اقرار ہونا اور ماننا ضروری ہے، اور ہمارے علم میں یہ بات بھی ہوں
کہ کفار مکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں کفار مکہ توحید ربوبیت کا اقرار کرتے تھے، کئی مقامات پر قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ پوچھا کل مر رب السماوات السبع، محمد پوچھو کہ آسمان و زمین کا رب کون ہے، سیقولون للہ، وہ لوگ اقرار کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ ہی اس کائنات کا رب ہے، اللہ تعالیٰ ملوکیت کے متعلق پوچھتا ہے تو وہ جواب دیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہی مالک ہے، تو کفار مکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے مشرکین توحید ربوبیت کا اقرار کرتے تھے، البتہ وہ شرک کرتے تھے تو توحید الوہیت میں شرک کرتے تھے، جبکہ آج کا مسلمان اپنے آپ کو کلمہ گو مسلمان، کلمہ کہنے والا خود توحید ربوبیت میں شرک کرتا ہے، توحید ربوبیت میں شرک کرتا ہے، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ۔ تیسری چیز، اللہ تعالیٰ کی الوہیت پر ایمان لانا، اللہ تعالیٰ کی الوہیت پر ایمان لانا جسے توحید الوہیت کہا جاتا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کے الہ، معبود، الہ ہونے میں اسے اکیلا اور تنہا ماننا اور اس کی عبادت میں کسی اور کو شریک نہ کرنا، الہ معبود ماننے میں اللہ تعالیٰ کو تنہا اور اکیلا ماننا، اس کے ساتھ کسی اور کو شریک نہیں کرنا، دوسرے لفظ میں اگر یہ کہیں کہ عبادت کے جو بھی امور انجام دیے جاتے ہیں جیسے خوف، توکل، دعا، استعانہ، استغاثہ، استعاذہ، ذبح، نذر، قسم، جتنے بھی چیزیں ہیں عبادت کی، یہ تمام عبادتیں فقط رب العزت کے لیے مخصوص کرنا، اگر ان عبادتوں میں کسی اور کو، دوسرے کو شریک کرتے ہیں تو گویا توحید الوہیت میں شرک کر دیے، وہ مکمل اللہ تعالیٰ پر ایمان نہیں لائے، بلکہ اللہ تعالیٰ کے پر ایمان لانے کے سلسلے میں ان کے ایمان میں اضطراب ہے اور ان کے ایمان میں خلل ہے۔ توحید الوہیت، عبادات کی ساری قسمیں ایک اللہ تنہا رب العالمین کے لیے بجا لانا، یہ توحید الوہیت ہے۔ تیسری چیز ایمان باللہ کے تعلق سے، وہ یہ کہ اللہ کے اسماء و صفات پر ایمان لانا۔ چوتھی چیز، اللہ کے اسماء و صفات پر ایمان لانا جسے ہم دوسرے لفظ میں توحید اسماء اور صفات کہا جاتا ہے یا کہتے ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ اپنی کتاب میں اپنے پیارے پیارے نام نازل فرمائے ہیں، اسی طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے صحیح حدیثوں میں اپنے پیارے پیارے نام اللہ تعالیٰ بتائے ہیں، وہی کیے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو، اسی طرح صفات بھی اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں اور احادیث میں نازل فرمائے ہیں، بھیجے ہیں، اللہ تعالیٰ کے اسماء اور صفات دو چیزیں، نیمز اور صفتیں اللہ تعالیٰ کی، ان دونوں چیزوں میں اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرانا، مطلب اللہ تعالیٰ کے نام ہیں تو وہ نام کسی اور کے لیے نہیں رکھا جا سکتا ہے، اسی طرح اللہ نے جو نام اپنی ذات کے لیے نہیں رکھا وہ دوسرا نام اللہ کی ذات کے لیے بلایا جانا، دیگر نام سے اللہ تعالیٰ کو پکارنا، یہ سب توحید اسماء و صفات میں خلل کا ذریعہ ہے، اسی طرح اللہ تعالیٰ کے ناموں میں اور اللہ تعالیٰ کی صفتوں میں تحریف نہیں کرنا، ہیر پھیر نہیں کرنا، اللہ نے جو صفت بتائی کہ اللہ پہلے مثال کے طور پر اللہ عرش پر مستوی ہے، اللہ عرش پر مستوی ہے تو اسے دوسرا کوئی معنی بتانا، اللہ پہلے آسمان پر نازل ہوتا ہے تو نازل ہونے کی اللہ تعالیٰ کی ایک صفت ہے، اسے کوئی دوسرے معنی سے ہیر پھیر کرنا، یہ کہتے ہیں تحریف، اگر کوئی تحریف کیا گویا اس نے اللہ کے صفات میں شرک کیا، اس کے ایمان میں اضطراب ہے، یعنی اللہ پر ایمان اس کا مکمل نہیں ہوا۔ اسی طرح سے تعطیل، تعطیل کہتے ہیں سرے سے انکار کر دینا، جو اللہ تعالیٰ کا ہاتھ نہیں ہے، جیسے قرآن میں حدیثوں میں سب کہا گیا اللہ کا ہاتھ ہے، اللہ کے ہاتھ کا ذکر آتا ہے، اللہ غصہ ہوتا ہے ذکر آتا ہے، اللہ تعالیٰ کا پیر کا ذکر آتا ہے، تو ان چیزوں کو انکار کر دینا، اگر ہم ثابت کریں گے تو مخلوق سے کمپیئر ہو جائے گا، لہٰذا ہم ان اسماء کا، ان صفات کا انکار ہی کر دیں گے، تو یہ بھی توحید اسماء و صفات میں شرک ہو جائے گا۔
اسی طرح تمثیل یا تقییم بیان کرنا، مخلوق سے کمپیئر کرنا یا پھر کوئی ایک ایگزامپل پیش کرنا، جیسے اللہ کا ہاتھ ہے مخلوق کے ہاتھ کی طرح ہے، پانچ انگلیاں ہوں گی، ناخن ہوں گے، پھر انگلیوں کے پور ہوں گے، اس طرح سے مخلوق کے ہاتھوں کی طرح ہوگا، مخلوق کی انگلیوں کی طرح انگلیاں ہوں گی اللہ تعالیٰ کی، یا پھر جو ہے ایک دوسری ایگزامپل دینا، نہیں ایسے نہیں بلکہ ایسے ہوں گے، ہاں جو چیز قرآن اور حدیث میں نہیں بتایا گیا ان چیزوں کو ہم اپنی جانب سے تمثیل اور تکیف کرنا، یہ بھی اللہ تعالیٰ کے اسماء و صفات میں شرک کہلاتا ہے۔ اسماء و صفات کے تعلق سے سلف صالحین کا بنیادی اعتبار سے عقیدہ دو چیزوں پر مشتمل ہے، ایک اثبات، دوسرا تنزیہ۔ اثبات تنزیہ، جیسے قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے ایک آیت میں فرمایا لیس کمثلہ شیء، اللہ تعالیٰ کی طرح کوئی چیز نہیں ہے، کوئی چیز اللہ کی ذات کی طرح نہیں ہے۔ وہو السمیع البصیر، وہ سننے والا اور دیکھنے والا ہے۔ اس ایک آیت میں سلف صالحین نے اس ایک آیت سے دو چیزوں پر اس بنیادی اعتبار سے عقیدہ جو رکھنا ہے وہ ہے اثبات اور تنزیہ۔ اثبات سے مراد یعنی ہر صفت کمال اللہ تعالیٰ کے لیے ثابت ہے، اللہ نے جسے ثابت کیا قرآن میں اور حدیث میں، سب سے پہلے اسے ثابت کرنا، ہر صفت کمال اللہ تعالیٰ کے لیے ثابت ہے، اس میں کسی بھی طرح سے تشبیہ نہیں ہے۔ دوسری چیز تنزیہ، تنزیہ سے مراد کہ اللہ تعالیٰ کو ہر اس صفت سے پاک اور منزہ مانا جائے جس میں کوئی نقص اور عیب ہے۔ انسان کے سننے میں نقص ہے، انسان کے سننے میں نقص ہے، غلط چیز سن سکتا ہے، آواز میں انسان سننے میں کنفیوز کر سکتا ہے، غلطی کر سکتا ہے، تو یہ اس طرح سے اللہ تعالیٰ کے صفات کو ہم ثابت کرنا کہ کسی بھی طرح سے نقص اور عیب نہ ہو، ویسے اللہ تعالیٰ کے لیے ثابت کرنا، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا لیس کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر۔ الغرض آج کے درس کا خلاصہ یہی ہے کہ ایمان کے 6 ارکان ہیں اور اسلام کے 5 ارکان ہیں۔ اسلام ظاہری اعمال کو کہتے ہیں، اگر دونوں اکٹھا جمع ہو جائے، ایمان باطنی امور سے اس کا تعلق ہے، دونوں چیزیں یعنی کل ملا کر کے اسلام اور ایمان کے 11 ارکان ہوتے ہیں، ہر مسلمان مکلف اس کے تعلق سے جاننا اور علم رکھنا ضروری ہے، یہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، ہر مسلمان کو بنیادی علم جاننا ضروری ہے، تو یہ بنیادی لحاظ سے ہر مسلمان کو اس کا علم جاننا ضروری ہے۔ دوسری چیز اللہ پر ایمان، اس کے تعلق سے آج ہم جانیں، اللہ پر ایمان لانے کے سلسلے میں اس وقت تک تکمیل مکمل نہیں ہو سکتا جب تک 4 چیزوں پر ایمان نہیں لایا جاتا، نمبر 1 اللہ کے وجود پر ایمان لانا، نمبر 2 اللہ کی ربوبیت پر ایمان لانا، نمبر 3 اللہ تعالیٰ کی الوہیت پر ایمان لانا، اور نمبر 4 اللہ کے اسماء و صفات پر ایمان لانا۔ انشاءاللہ باذن اللہ آگے کے درس میں اللہ کے وجود سے متعلق ہماری گفتگو ہوگی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو ایسے ہی ایمان، اللہ پر ایسے ہی ایمان لانے کی توفیق دے جیسے سلف صالحین کا عقیدہ تھا۔ آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔